میں شیر سے درخواست کرتا ہوں کہ یہ الفاظ پڑھ کر سنا دے اپنی زبانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی میں نے آپا کی زندگی کا ایک اور حیرت انگیز پہلو دیکھا, وہ یہ کہ فلمی دنیا کے لوگ بھی یہاں حاضر ہوئے ہیں. آپا کی بالغ نظری اور ان کی عظیم سوچ دیکھ کر کے مجھے حیرت ہوتی ہے کہ وہ یہ سوچتی ہے کہ ان کے درمیان بھی اللہ اور اس کے رسول کی بات کیسے پہنچائی جائے. ہم اس زاویے سے دیکھتے ہیں کہ آپا ان کی طرف اس انداز سے بھی پہنچنا چاہتے ہیں. بڑا عجیب سا لگ رہا ہے مجھے. اور میرا تعلق چونکہ ایک ادبی گروپ سے بھی ہے, اس میں ایک بہت عظیم شان شاعر ہیں اقبال نظیر. میں نے ان کو کہا کہ آپا کی خدمت میں مجھے کچھ اشعار لے جانے ہیں, لہذا آپ ذہن کو مرتکز کر کے کچھ اشعار کر ڈالیں. انہوں نے اس طریقے سے وہ اشعار ہمیں دیے اور میں نے اس کو فریم کرا کے یہاں میں نے آپا کی خدمت میں پیش کیا ہے. انہوں نے کیا لکھا ہے, میں نے ان کے سامنے آپا کی حیات کے درخشاں پہلو پیش کیے, اس کے تناظر میں انہوں نے کیا لکھا میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو فی خلوص در خدمت, در نہیں در خدمت, در آپا کی دہلیز پر. تو فی خلوص در خدمت لو ہیرا آپا ہیرا گرو, مطلب ہے کہ ایک ہیرا ہے وہ تابش میں چراغوں سے الگ. ایک ہیرا چراغ بھی جلتے ہیں لیکن یہ چراغ دوسری ہی طریقے کا ہے. ایک ہیرا ہے وہ تابش, تابش میں چمک. ایک ہیرا ہے وہ تابش میں چراغوں سے الگ, اور حسن کردار لوہیرا ہے ستاروں سے الگ. اور دل ملا درد ملا دولت غمخواری دی. اللہ دولت بھی دے اس کے ساتھ دل بھی عطا کرے. آپ جیسا شعر ہے کہ دل ملا درد ملا دولت غم خاری بھی, ایسے اوصاف ہیں دنیا کے خزانوں سے الگ. یہ دنیا کے تمام خزانوں سے الگ یہ چیزیں ہیں, ایسے اوصاف. دل ملا درد ملا دولت غم خاری بھی, ایسے اوصاف ہیں دنیا کے خزانوں سے الگ. تیسرا شعر ہے کہ ان کے گلشن میں مہکتی ہے ہزاروں کلیاں, ان کے گلشن میں مہکتی ہیں ہزاروں کلیاں, ان کی ہے چشم کرم گل پہ بہاروں سے الگ. بہار جب آتی ہے تو کس طریقے سے چاروں طرف رانائیاں بکھر جاتی ہیں, لیکن آپا کی بہار کچھ الگ ہی قسم کی ہے کہ ان کے گلشن میں مہکتی ہیں ہزاروں کلیاں, ان کی ہے چشم کرم, ان کی ہے چشم کرم گل پہ بہاروں سے الگ. ایک شعر اور کہ ان کا ہے باب کرم دست کرم سب پہ کھلا, ان کا ہے باب کرم دست کرم سب پہ کھلا, وہ ہے خوشبو کی طرح عام مزاجوں سے الگ. شعر ہے دیکھیے گا اس میں کہ ان کا ہے باب کرم دست کرم سب پہ کھلا, وہ ہے خوشبو کی طرح عام مزاجوں سے الگ. اور دیکھ کر ان کی ہر ایک خدمت انسانی کو, دیکھ کر ان کی ہر ایک خدمت انسانی کو ہم نہ کر پائے انہیں دل سے نگاہوں سے الگ. دیکھ کر ان کی ہر ایک خدمت انسانی کو ہم نہ کر پائے انہیں دل سے نگاہوں سے الگ. اور قوم و ملت کے تئیں ان کے ہیں ایثار بہت, قوم و ملت کے تئیں ان کے ہیں ایثار بہت, جو ہے تعداد میں دنیا کے حسابوں سے الگ. اور نوہرا آپا ہے اقبال درخشاں مہتاب, اب کر نہ پائے گا جہاں ان کو اجالوں سے الگ. شکریہ جناب. میں جناب عاقل بھائی سے درخواست کرتا ہوں مختصر الفاظ